अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। इस किस्त के आगाज़ में बामसी शदीद गुस्से में बाहर आता है और अपने थैले से रोटी निकाल कर खाने लगता है तो वो खत और आला देख लेता है और खुश हो जाता है कि तुर्गत ने गद्दारी नहीं की बल्कि वो ड्रामा कर रहा था। दूसरी तरफ अमांदा का आदमी जिसका नाम फ्रांसिस्को था वो लगातार औरतों की जासूसी कर रहा था। हलीमा असलहान और चोलपन से कहती है, हमें हर हाल में आज ही कालीनों के नक्शे मुकम्मल करने होंगे ताकि कल से औरतें इस पर काम कर सकें, और आज मैंने थोड़ा जल्दी वापस जाना है क्योंकि आज रात हमारे कबीले में एक दावत है। चोलपन कहती है, अगर तुम चाहो तो शाम को असलहान को साथ ले जाना और रात को मिलकर नक्शे तैयार कर लेना। हलीमा कहती है, मेरी तरफ से असलहान को खुश आमदीद है। असलहान कहती है, मेरे बाबा को इस बारे में नहीं पता इसलिए मैं नहीं जा सकती। चोलपन कहती है, मैं तुम्हारे बाबा को बता दूंगी, तुम हलीमा के साथ चली जाना क्योंकि ये काम बहुत ज़रूरी है। हलीमा कहती है, तो ठीक है, फिर आज असलहान खातून हमारी मेहमान बनेगी, क्या पता हमारे कबीले से कोई जवान इसकी मोहब्बत में गिरफ्तार हो जाए। दूसरी तरफ हाजा तुरियन अरतुल को बताता है कि जो सोना हमने तलाश किया है वो बहुत ज़्यादा और गहरा है, हमें जगह खोदने के लिए मज़ीद औजारों की ज़रूरत है। इसके अलावा हमें सोना निकाल कर एक करीबी गार में लाकर साफ करना होगा। अरतुल कहता है, जो आपको बेहतर लगे वो कर लें हाजा तुरियन उस्ताद, और जो औजार चाहिए वो बाजार से जाकर खरीद लें। फिर हाजा तुरियन बाहर निकल जाता है और बामसी हंसते हुए अंदर दाखिल होता है। अरतुल कहता है, आओ बामसी, क्या बात है। बामसी कहता है, मैं तुर्गत के पास गया था भाई, ऐसा लगता है कि वो सब कुछ ड्रामा कर रहा था। यह देखें उसने मेरे बैग में क्या डाला है। हकीम अरतुल को वो खत लेकर देखता है और फिर कहता है, ये एक खुफिया पैगाम है भाई, लेकिन मुझे यकीन है कि इस साले की मदद से पढ़ना आसान हो जाएगा। अरतुल मुस्कुराते हुए कहता है, मैंने आपको बताया था कि वो मेरा सिपाही है, ये खत हमारा शक दूर कर देगा कि सेमन ही बाप्तिस याशा है या नहीं। दूसरी तरफ शाम के वक्त चोलपन कहती है, हमारी खवातीन काफ़ी थक गई हैं इसलिए हमें अभी चलना चाहिए। फिर हलीमा साहब खवातीन से मुखातिब होकर कहती है, आपने आज बहुत अच्छा काम किया है, अभी वापस जाने की तैयारी करें, बाकी काम हम कल करेंगे। इसके बाद चोलपन अमांदा की दुकान पर जाकर मुख्तलिफ किस्म की खुशबुओं की शीशियाँ देखने लगती है। अमांदा उसे मशवरा देती है कि ये वाली खुशबू बहुत अच्छी है। इतने में औराल भी वहाँ पहुँच जाता है और चोलपन से पूछता है, यहाँ क्या हो रहा है खातून। चोलपन कहती है, मैं एक खुशबू ढूंढ रही हूँ जो आपको अच्छी लगे। इतने में असलहान और हलीमा भी वहाँ आ जाती हैं। असलहान कहती है, हम वापस जाने के लिए तैयार हैं, आज रात में हलीमा खातून की मेहमान बनना चाहती हूँ ताकि हम मिलकर कालीनों के नक्शे तैयार कर सकें। औराल कहता है, बिल्कुल सही है, तुम जा सकती हो, अब हमारे दोनों कबीले शराकतदार हैं और हम एक खानदान की तरह हैं। फिर असलहान और हलीमा वहाँ से चली जाती हैं। बातूहान औराल को कहता है, ये आपने क्या किया औराल साहब। औराल कहता है, ये अच्छा है, अगर असलहान काई कबीले के काफिले के साथ होगी तो हमारे ऊपर कोई शक नहीं करेगा। इतने में हाजा तुरियन बाजार में पहुंच जाता है। चोलपन उसे देखकर हैरान होती है और कहती है, ये अभी तक जिंदा है, मैंने सोचा मर गया होगा। औराल कहता है, इसकी जिंदगी मेरी मकरूज है, लेकिन तुम इसे कैसे जानती हो। चोलपन कहती है, हाजा तुरियन सोने के बारे में काफ़ी मालूमात रखता है, मेरे बाबा जब गवर्नर थे तो इसने उनको सोना निकालने की पेशकश की थी, लेकिन मेरे बाबा ने कबूल नहीं की थी। औराल कहता है, अरतुल के पास लाजमी कोई मंसूबा होगा इसलिए उसने इसको आज़ाद कर दिया है। फिर वह बातूहान को कहता है, तुम जाकर पता लगाओ ये बाजार में क्या करने आया है और क्या खरीदता या बेचता है। दूसरी तरफ हकीम अरतुल को वो खुफिया खत पढ़ने की कोशिश कर रहा था लेकिन पढ़ नहीं पा रहा था। फिर वो अरतुल को कहता है, मैंने पहली दफ़ा इस तरह की चीज़ देखी है, लेकिन मुझे यकीन है कि मैं रात तक पता लगा लूँगा। अरतुल कहता है, मैं तुर्गत के बारे में परेशान हूँ, उसने लाजमी ये खत छुप कर हासिल किया होगा, इसलिए हमें जल्द से जल्द ये खत वापस उस तक पहुँचाना होगा ताकि वो इसे असल जगह पर दोबारा रख सके। हकीम अरतुल कहता है, आप परेशान ना हों, मैं अपनी पूरी कोशिश करूँगा। फिर अरतुल वहाँ से चला जाता है। बाहर सिमन का आदमी ताजिर हसन के रूप में कबीले में आया हुआ था और नमाज अदा कर रहा था। इतने में अरतुल वहाँ आकर कहता है, अल्लाह आपकी नमाजें कबूल फरमाए, आपका कारोबार कैसा जा रहा है। पैतरोस कहता है, अच्छा जा रहा है, मैं आज की आमदन से काफ़ी मुतमईन हूँ, हमने अपने पैगंबर हज़रत मोहम्मद के बताए हुए तरीके से आमदन हासिल की है। अरतुल कहता है, मुझे आप जैसे ताजरों को देखकर खुशी होती है जो हलाल रिज़्क कमाते हैं। फिर पैतरोस कहता है, आप सिमन का ध्यान रखना, वो हम मुसलमानों के साथ इसलिए दोस्ती करता है ताकि वो ज़्यादा मजबूत हो सके, वो एक देता है तो 10 वापस लेता है। अरतुल कहता है, मैं सुलेमान शाह का बेटा अरतुल हूँ जो अपने दुश्मनों को ज़मीन की गहराई में दफन कर देता है। इतने में कबीले की खवातीन बाजार से वापस पहुँच जाती हैं। असलहान भी उनके साथ आई थी। हलीमा अरतुल को बताती है कि असलहान खातून हमारे साथ आई है क्योंकि हमने मिलकर कुछ ज़रूरी काम करना है। अरतुल कहता है, बहुत अच्छे, आज रात हमने दावत का इंतज़ाम किया हुआ था,
آپ خوش قسمت ہیں اسلان خاتون۔ اسلان کہتی ہے میری مہمان نوازی کے لیے شکریہ ارطغرل صاحب۔ رات کو اورال اپنی بیوی سے کہتا ہے میرے بابا نے ہمیشہ مجھ سے سوتیلوں جیسا سلوک کیا ہے اور میری قدر نہیں کی، اب وہ صرف اسلان اور آلیار کی بات سنتے ہیں۔ چولپن کہتی ہے کل کا حملہ سب کچھ ٹھیک کر دے گا۔ اورال کہتا ہے کل کے حملے کے بعد ارطغرل حلیمہ کو کھو دے گا اور میرا بابا اپنی پیاری بیٹی اسلحان کو، پھر اگلی باری آلیار کی ہوگی۔ اس کے بعد میرے بابا صرف میری بات سنیں گے اور مجھ پر اعتماد کریں گے۔ چولپن کہتی ہے اگر انہوں نے نہ کیا تو؟ اورال کہتا ہے تو پھر ان کی باری ہوگی۔ دوسری طرف آلیار اپنے سپاہی کتلوجا سے پوچھتا ہے جس دن ٹوکٹامش صاحب فوت ہوئے تھے اس دن کون سی عورتیں خدمت پر تھیں؟ سپاہی کہتا ہے کافی ساری عورتیں تھیں صاحب، لیکن آئیبوک ان کی انچارج تھی۔ آلیار پوچھتا ہے آئیبوک کہاں ہے؟ سپاہی کہتا ہے چولپن خاتون نے اسے کسی کام پر بھیج دیا ہے، کچھ عرصے سے وہ نظر نہیں آئی۔ آلیار کھڑے ہوتے ہوئے کہتا ہے ہمیں اس عورت کو تلاش کرنا ہوگا کتلوجا۔ کتلوجا کہتا ہے آپ پریشان نہ ہوں، وہ جہاں بھی ہے میں اسے ڈھونڈ نکالوں گا۔ دوسری طرف کائی قبیلے کے مرکزی خیمے میں دعوت شروع ہو جاتی ہے۔ ارطغرل صاحب سے مخاطب ہو کر کہتا ہے ہم نے بہت سی مشکلات کا سامنا کیا ہے، لیکن اللہ کی مدد سے ہم نے اپنا رزق کما لیا ہے اور انشاءاللہ آگے ہمارے قبیلے کے لیے روشن دن آ رہے ہیں۔ اب کھانا شروع کریں۔ پھر سب لوگ کھانا کھانے لگتے ہیں۔ دوسری طرف حکیم ارطغرل خط پڑھنے کی کوشش کر رہا تھا لیکن وہ کامیاب نہیں ہوتا۔ اتنے میں درویش اسحاق اٹھ کر اس کے پاس آ کر کہتا ہے اگر آپ مجھے اجازت دے تو میں پڑھنے کی کوشش کروں۔ حکیم ارطغرل کہتا ہے اجازت ہے اسحاق۔ درویش اسحاق خط دے کر کہتا ہے یہ لاطینی زبان میں ہے، اس میں لکھا ہوا ہے کہ ابو نقاش نئے مہینے کے پہلے دن کو ایک چٹان کے پاس آئے گا۔ حکیم ارطغرل حیران ہو کر پوچھتا ہے تم لاطینی زبان کیسے جانتے ہو اسحاق؟ اسحاق کہتا ہے میرے شیخ ابن العربی چاہتے تھے کہ میں یہ زبان سیکھ لوں، انہوں نے کہا تھا کہ وقت آنے پر یہ کام آئے گی۔ حکیم ارطغرل خوش ہوتے ہوئے کہتا ہے بہت اچھے میرے شیر، چلو ارطغرل صاحب کو جا کر بتاتے ہیں۔ دوسری طرف کھانا کھانے کے بعد ارطغرل ایک موسیقی والے آدمی کو کہتا ہے شروع ہو جائیں اور ہماری روحوں کو تازہ کر دیں۔ پھر وہ آدمی ایک گانا گانے لگتا ہے جس سے سب لطف اندوز ہونے لگتے ہیں۔ اس دوران حائمہ خاتون اسلحان کو کہتی ہیں تمہاری شادی کا وقت آ گیا ہے بیٹی۔ اسلحان کہتی ہے میں وہی کروں گی جیسے میرے بڑے کہیں گے۔ حائمہ خاتون کہتی ہیں لیکن تم ارادہ تو کرو، اگر تمہارے دل میں کوئی بہادر شخص ہے تو راستے خود بخود کھل جائیں گے۔ پھر حلیمہ کہتی ہے میری والدہ صحیح کہہ رہی ہیں اسلحان خاتون، تم ارادے اچھے رکھو، پھر اللہ تمہیں ایک محبت کرنے والا ساتھی دے گا۔ تم ہمارے قبیلے سے کوئی بہادر ڈھونڈنے کی کوشش کرو۔ اتنے میں حکیم ارطغرل اور درویش وہاں پہنچتے ہیں۔ حکیم ارطغرل ارطغرل کو اشارہ کرتا ہے تو وہ اٹھ کر ساتھ والے خیمے میں چلا جاتا ہے۔ وہاں جا کر حکیم ارطغرل ارطغرل کو بتاتا ہے کہ اسحاق خط پڑھنے میں کامیاب ہو گیا ہے، صورتحال اس سے زیادہ الجھی ہوئی ہے جتنی ہم نے سوچی تھی۔ سلطان کے محل میں ایک جاسوس ہے جس کا نام ابو نقاش ہے، سمن ایک چٹان کے پاس اس سے ملاقات کرنے والا ہے۔ ارطغرل کہتا ہے ہمیں اس جاسوس کی شناخت کرنی ہوگی۔ پھر ارطغرل دندار کو کہتا ہے یہ خط واپس ترگت تک پہنچا دو دندار، اور دمرل کو کہو کہ فوراً چٹان کی طرف جائے اور وہاں کے ارد گرد کا جائزہ لے۔ پھر دوان وہاں جائے گا اور اس جاسوس کی شناخت کرے گا، ورنہ ہم نہ ہی سلطان کو بچا سکیں گے اور نہ ہی ان زمینوں کو۔ دوسری طرف فلپ سیمن سے پوچھتا ہے ابو نقاش آپ سے ملاقات کر کے کیا پیشکش کرنے والا ہے؟ سیمن کہتا ہے وہ کوئی پیشکش نہیں کرنے والا، بلکہ وہ جو بھی کہے گا اس میں اس کا اپنا فائدہ ضرور ہوگا، اور ہمیں دیکھنا ہے کہ ہمارا اس میں کیا فائدہ ہے۔ اتنے میں ترگت وہاں آتا ہے۔ سیمن ماریا کو کہتا ہے صرف ظاہری طور پر ہی دیکھ کر کسی پر اعتماد نہیں کرنا چاہیے، بلکہ پہلے اسے اچھی طرح جان لینا چاہیے۔ پھر ترگت چل کر ان کے پاس آ جاتا ہے۔ ماریا اپنے ملازموں سے کہتی ہے ترگت کے لیے کچھ کھانے کے لیے لاؤ۔ پھر سیمن کہتا ہے تو ترگت اب تم ہم میں سے ایک ہو، وصولی کیسی رہی؟ مجھے امید ہے کہ تمہارے لیے یہ مشکل نہیں تھی۔ ترگت کہتا ہے بالکل مشکل نہیں تھی، میں نے سونا فلپ کو دے دیا ہے۔ سیمن کہتا ہے تم نے مجھے بتایا نہیں فلپ؟ فلپ کہتا ہے مجھے بتانے کا وقت ہی نہیں ملا جناب سیمن۔ پھر وہ دونوں اٹھ کر وہاں سے چلے جاتے ہیں اور ماریا اور ترگت میز پر بیٹھ جاتے ہیں۔ دوسری طرف حلیمہ سلطان اور اسلان خاتون قالینوں کے نقشے تیار کرنے میں مصروف ہوتی ہیں اور دونوں مل کر مختلف ڈیزائنوں کے بارے میں بات چیت کرتی ہیں۔ حائمہ خاتون کہتی ہیں مجھے آج بھی وہ دن یاد ہے جب حلیمہ نے پہلی دفعہ قالینیں بنانے کے کام میں حصہ لیا تھا۔ مجھے اور سلجان کو بالکل سمجھ نہیں آئی تھی کہ کیسے حلیمہ نے نئے رنگ دریافت کر لیے تھے۔ پھر حلیمہ اٹھ کر ان کے پاس جاتی ہے اور ان کے ہاتھ چوم کر کہتی ہے اللہ کبھی آپ کو ہم سے دور نہ کرے۔ اتنے میں ارطغرل اندر داخل ہوتا ہے۔ اسلحان کہتی ہے اب مجھے اجازت دیجیے، کل ہم نے صبح سویرے اٹھنا ہے، اس لیے اب مجھے جا کر سونا چاہیے، شب بخیر۔ ارطغرل اس سے پوچھتا ہے کیا آپ نے اپنا کام کر لیا ہے اسلحان خاتون؟
اسلان کہتی ہے حلیمہ سلطان کی مدد سے ہم نے بہت سارا کام مکمل کر لیا ہے۔ پھر اسلحان شب بخیر کہہ کر باہر نکل جاتی ہے اور حلیمہ اپنے بیٹے گندز کے پاس بیٹھ جاتی ہے۔ ارطغرل اسے دیکھ کر مسکراتا ہے اور یہاں اس قسط کا اختتام ہو جاتا ہے۔